अस्सलाम वालेकुम जी, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी इमरान खान की फरियादें, चीखो पुकार के उससे मुज़ाकरात किए जाएं, कोई तरीका ढूंढा जाए। वो तंग आ गए हैं जेल में रहते रहते। वेल, अच्छा करते हैं बात इस पे। और उनके लिए अब रास्ता क्या हो सकता है? दूसरी बात करते हैं जी, शोर मचाया जा रहा है कि आइंदा जो आने वाले इलेक्शंस हैं उनमें फॉरेन जर्नलिस्ट्स को आने का मौका नहीं दिया जा रहा, उनको वीज़ा नहीं दिया जा रहा। और एक शोर मचा है। क्रिस्टीना लैम्ब बुनियादी तौर पे एक बरतानवी सहाफ़ी हैं, वर्ल्ड रिनाउंड, और मतलब है पाकिस्तान में वो रही हैं, पाकिस्तान के ऊपर उनकी किताबें हैं। उन्होंने बुनियादी तौर पे एक एक्स पे पोस्ट किया है, फॉर्मर ट्विटर, और वो ये है कि उन्होंने केयर टेकर जो प्राइम मिनिस्टर हैं काकड़, उसको मुखातिब करके ये कहा है कि कैसे इलेक्शन होने जा रहे हैं फ्री एंड फेयर, मुझे तो वीज़ा ही नहीं मिला, वीज़ा रिजेक्शन, ब्ला ब्ला ब्ला। बड़ी मज़ाक़ खेज़ बात है कि अमेरिका से लेकर इस्लामाबाद तक बाखबर सहाफ़ी जो इसकी हकीकत से वाकिफ़ हैं कि उसे क्यों वीज़ा नहीं मिला, वो भी अपनी पोस्ट्स पे उसको कोट करके और मज़ाक उड़ा रहे हैं। आइंदा आने वाले इलेक्शन में देखो जी, फॉरेन जर्नलिस्ट को वीज़ा नहीं दे रहे, हाँ हाँ भाग गए। हालांकि जानते हैं कि क्यों उसको वीज़ा नहीं मिल रहा। बड़े मतलब है, क्यों नहीं मिल रहा वीज़ा, वो बिल्कुल ही सिक्योरिटी का मामला है। क्रिस्टीना लैम्ब जो है ये एक दफ़ा डिपोर्ट हुई हैं, 2001 में गालिबन कोयटा से इनको डिपोर्ट किया था। उसके बाद ये वापस पाकिस्तान आई तो इस्लामाबाद से इनको एंट्री नहीं दी गई, फिर वापस डिपोर्ट कर दिया गया। ये है, तो अब भी वीज़ा नहीं दिया जा रहा। उसकी रीजंस मैं ऑनलाइन दस्तयाब हैं, बहरहाल मैं थोड़ा बहुत जिक्र कर देता हूँ। ये सब बातें अपनी जगह, लेकिन सबसे पहले मैं आलिया हमज़ा के बारे में एक बात कहना चाहता हूँ, जो पीटीआई की रहनुमा हैं। मैंने एक पोस्ट भी आज की है। अ, वो ये है जी कि मैंने एक वीलॉग किया जिसमें मैंने बुशरा बीबी और ख़ावर माने का और इमरान खान की शादी के ऊपर कुछ तबसरा किया। ये उन दिनों की बात है जब ये सब के सब होली काउस थे। मतलब बुशरा के ख़िलाफ़ तो एक लफ्ज़ भी कोई नहीं बोला करता था। फ़रागोगी को जानता नाम भी कोई नहीं था। ये सारे इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर जो बने बुने फिरते हैं ना, इन सब के इल्म में थी कहानियाँ फ़रागोगी की, किसी एक ने उसका नाम नहीं छापा। लेकिन बहरहाल चलें, सख्ती जबर का दौर था, मैं किसी का मज़ाक नहीं उड़ाता। तो बहरहाल मैंने वो एक वीलॉग किया और वो अ, इमरान खान को बड़ा गुस्सा आया उस पे। और उस गुस्से में ऐसी तैसी मतलब है, वो ज़ाहिर है ट्रोलिंग में बड़ी बदतरीन ट्रोलिंग, गालिम गलौज का एक तूफ़ान आ गया। और उसी ज़माने में मुझे बल्कि एक बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, परमानेंट लंदन में होते हैं, मुझे उन्होंने फ़ोन करके बताया कि आप शुक्र करें कि आप पाकिस्तान में नहीं हैं, क्योंकि अगर आप होते तो आप मोहसिन बेग को उन दिनों ने नई नई मार पड़ी थी, कुछ इश्यूज में पड़े थे एफआईए ने जाके। तो मुझे उसने फ़ोन करके बताया, उन्होंने कहा जी कि आप अगर पाकिस्तान में होते तो शायद आपके साथ ज़्यादा बुरी होती, खान साहब को बड़ा गुस्सा है आपके वीलॉग पे। मैंने कहा आपको कैसे पता कि खान साहब ने मेरा वीलॉग देखा है? तो उन्होंने, जर्नलिस्ट ने मुझे बताया, इसलिए कि उनके सोर्स जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में होता है, उस सोर्स ने उनको ये बताया है। और सोर्स ने ये बताया कि दरअसल वो मेरा वीलॉग उसने इमरान खान को खुद दिखाया था क्योंकि ख़ावर मानेक और बुशरा बीबी के बारे में जो बातें वो खुद कहना चाहते थे, या पीटीआई के बहुत सारे लोग इमरान खान को कहना चाहते थे कि बुशरा बीबी बर्बाद कर रही है, ख़ावर मानेक का बर्बाद कर रहा है, वो जो बातें खुद नहीं कह सकते थे, वो उन्होंने आपको गालियां निकाल के तो वो आपका वीलॉग दिखा दिया कि ये देखें अनीक नाजी क्या कह रहा है। तो इसलिए उन्होंने देखा था और बड़ा उन्हें गुस्सा है और एफएससी फेर देते आपकी, ब्ला ब्ला ब्ला। तो खैर उन दोनों की बात है। तो ये जो आलिया हमजा है ना, उन्हीं दिनों आलिया हमजा ने एक्सप्रेस टीवी पर बैठ के, अल्लाह मुझे माफ़ करे, इन्होंने एक्सप्रेस टीवी पे बैठ के एक शो में ये कहा कि इस अनीक नाजी को तो मैं छोड़ूंगी नहीं, ये इसकी ऐसे की तय। तो अल्लाह ताला तकब्बुर से हम सबको बचाए। मैं कौन हूँ किसी को बुरा कहने वाला? मैं अपने गिरबान में झांकना चाहिए इंसान को। तो बहरहाल अब वो प्रिजन में है। प्रिजन वैन से उनकी एक वीडियो मैं देख रहा था, आज भी सर्कुलेट हो रही है, जिसमें वो अब इलेक्शन लड़ रही हैं। आप यकीन कीजिए, मैं दिली दुख होता है उनको इस तरह से देख कर कि वो प्रिजन वैन में है। अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात आसान फरमाए। मैं दिल से दुआ को हूँ, मेरे दिल में कोई उनके लिए हल्का सा भी गुस्सा नहीं है, बल्कि दुआ है कि उनकी मुश्किलें आसान हो। ठीक है, वो जज्बात में, सियासत में बहुत ज़्यादा कर गई 9 मई को भी, और अपने लीडर की बस वो इंतहा उनको नहीं पता था। बस अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान फरमाए। बहरहाल अल्लाह ताला इस तकब्बुर से भी हम सबको बचाए कि आप टीवी पे बैठ के आप दूसरे किसी मजदूर आदमी, मैं मजदूर आदमी हूँ, मैं तो ना इलेक्शन लड़ सकता हूँ, मतलब मेरा क्या, ये अरबपति लोग हैं सारे, मैं तो एक कमेंटेटर हूँ ज़्यादा से ज़्यादा। आप टीवी पे बैठ के ये कह रहे हैं कि मैं इसको नहीं छोड़ूँ, मतलब बहरहाल मैं आजिज़ आदमी मजदूर, मैं तो बैठा हूँ, लेकिन इनके लिए दुआ गो हूँ और सबके लिए कि अल्लाह ताला इस तरह के तकब्बुर भरे कलमात से हम सबको महफूज रखे।
اگلی بات ہے جی وہ ویزے کی، تو بھائی گوگل کر لیں کرسٹینا لیمب، الزامات کی نوعیت کیا ہے ذرا یہ بھی جان لیجیے۔ الزام یہ ہے کہ یہ کوئٹہ سے جب ان کو ڈپورٹ کیا گیا 2001 میں، تو یہ ثابت کرنا چاہ رہی تھیں کہ ISI کے کچھ لوگ ہیں جو دراصل طالبان کی مدد کر رہے ہیں امریکہ کے خلاف۔ اس طرح کے یہ کوئی گواہیاں اور ڈاکومنٹس اکٹھے کرنے گئی ہوئی تھیں۔ دوسرا ان پہ الزام یہ ہے کہ یہ اسامہ بن لادن، اب 9/11 ہوا ہے نیا نیا، اب وہ اٹیک شروع ہوا ہے، آپ اندازہ لگا لیں اس وقت کے، جن کو یاد ہے وہ ظاہر ہے جانتے ہیں کیا زمانہ تھا وہ۔ اس وقت کرسٹینا لیمب نے کوشش کی کہ یہ کوئٹہ سے آگے ڈیسٹینیشن میں شور نہیں ہوں، کراچی یا اسلام آباد، کراچی شاید، یہ ایک بورڈنگ کارڈ نکلوانے کے چکر میں تھیں، یا ان کی کوشش تھی کہ یہ PI کا ایک بورڈنگ کارڈ اسامہ بن لادن کے نام کا لے لیں، یعنی اسامہ بن لادن نے ٹریول کیا ہے کوئٹہ سے آگے کہیں کراچی یا اسلام آباد، اب یہ مجھے یاد نہیں، ڈیسٹینیشن یاد نہیں، لیکن فرام کوئٹہ۔ تو وہ بورڈنگ کارڈ اگر یہ کرسٹینا لیمب لینے میں کامیاب ہو جاتی تو آپ اندازہ لگائیے کہ اس وقت اس عالم میں انہوں نے یہ چھاپنا تھا کہ اسامہ بن لادن جو ہے وہ تو پاکستان کی PIA میں اندرون ملک اسے ٹریول کرنے کی سہولت ہے، یہ بورڈنگ کارڈ دیکھ لیجیے۔ یہ الزام تھا، اس الزام پہ ان کو ڈپورٹ کیا گیا۔ اس کے بعد یہ پھر ایک فورن جرنلسٹ کے ایک اور ڈیلیگیشن کے ساتھ یہ اسلام آباد آئیں، غالباً دبئی یا ابو دھابی سے۔ تو اسلام آباد میں امیگریشن باقی سارے فورن جرنلسٹ کو اندر آنے دیا، ان کو روک لیا گیا، اور ان کو روکنے کے بعد ان کو دوبارہ سے ڈپورٹ کیا گیا کہ آپ نہیں آ سکتی۔ آپ الزامات کی نوعیت دیکھیں کتنے سنگین ہیں۔ تو کرسٹینا لیمب کا جو ویزا ظاہر ہے کہ وہ اب بھی نہیں ملنا تھا، مطلب اگر یہ کوشش ہوئی ہے تو ظاہر ہے کہ نہیں ملنا تھا۔ تو اس کی وجہ وہ ہے، اس کی وجہ 2024 کے انتخابات کہاں سے آ گئے؟ یعنی 2001 میں جب نکالا گیا تو 2024 کے انتخابات کی وجہ سے یہ عجیب۔ اور یہ اس یعنی کرسٹینا لیمب کی ٹویٹ کو لے کر تبصرے وہ کر رہے ہیں امریکہ سے لے کے اسلام آباد تک، میں دوبارہ سے کہہ رہا ہوں، جو اس بات کو جانتے ہیں، واقف ہیں، لیکن اللہ جانے کس نفرت کا شکار ہیں یا کس، میری سمجھ سے بہرحال اس کی حقیقت یہ ہے۔ اور آخری بات یہ کہ عمران خان جو مذاکرات، بھائی میرے عمران خان کو کوئی، مجھے اب جو بھی اگر کوئی یہ ولاگ دیکھ کر اگر بتا سکتا ہے تو بتا دے اس کو، یعنی میری سمجھ سے باہر ہے کہ ابھی اکانومسٹ میں تم نے مضمون چھاپا ہے، اس مضمون میں تم نے بالکل وہی الزام جو تم لگائے چلے جا رہے ہو کہ جس وقت تم حکومت میں تھے امریکہ نے فوجی اڈے مانگے بلوچستان میں، اسٹیبلشمنٹ اس وقت کی امریکہ کے ساتھ مل گئی، مجھے ہٹا دیا، امریکی سازش ہے، یہ رجیم چینج ہے، یعنی الزام کی نوعیت سنگین ترین ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کے اگینسٹ امریکن انٹرسٹ میں امریکہ کے ساتھ مل گئی، اور میں جو کھڑا ہوا تھا پاکستانی، مجھے ان سب نے مل کے ہٹا دیا۔ یار یہ اس سے زیادہ آگے کوئی کیا الزام لگانا ہے آپ نے؟ وہ ابھی چھاپا ہے، اور یہ اس وقت چھاپا ہے جب باقی پارٹی کو لگایا ہوا ہے کہ میرے لیے مذاکرات کی راہیں تلاش کرو، ساتھ میں یہ پنگے ہیں۔ اب اس طرح کے آدمی کے ساتھ کوئی کیا کرے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ اچھا اب یہ کہ میرے سے مذاکرات، دیکھیں جی بات یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، میں تاریخ کا طالب علم ہوں ادنا، لیکن اتنی کوئی بھی سمجھ سکتا ہے اس بات کو کہ عمران خان کی اگر کوئی بیرون ملک ضمانت دے دے، مثال کے طور پہ سعودیہ، مثال کے طور پہ UAE، اور وہ ضمانت دے کے اس کو جیل سے لے جائیں، تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اس سے زیادہ کیا سوٹ کرتا ہے کہ ایک درد سر سے جان چھوٹ جائے گی، ان کی جان چھوٹ جائے گی۔ بھائی میرے ایک جیل میں پڑا ہوا آدمی ہمدردیاں ہی سمیٹ رہا ہے نا، ان کی جان چھوٹ جائے گی کہ بھائی اس کو اٹھا کے لے جائیں، سعودیہ بند کر دیں، ابو دھابی یا دبئی جا کے اس کو بند کر دیں، اور 10 سال تک کے لیے یہ خاموش رہے، تو ٹھیک ہے، اوکے، ان کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ ایک درد سر سے جان چھوٹ جائے گی نا۔ لیکن کیا کریں، مصیبت یہ ہے کہ کوئی ملک ضمانت لینے کو تیار ہی نہیں ہے، کوئی ملک گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کو یقین ہی نہیں ہے کہ اس کو اٹھا کے لے جائیں گے، اس نے بھونگی مارنی ہے، اس نے کچھ کرنا ہی کرنا، اپنی بات سے مکرتا ہے، یو ٹرن کرتا ہے، نیت بار نہیں ہے کسی کو۔ اندرون ملک بھی کوئی ضمانت دینے کو تیار نہیں ہے، تو جب ضمانت دینے کو ہی کوئی تیار نہیں ہے، نہ ملک کے اندر تیار ہے نہ ملک کے باہر تیار ہے، تو پھر کیسے مذاکرات ہو؟ کہاں بھیجیں؟ کیسے بھیجیں؟ کہاں بھیجیں؟ آدمی کی کریڈیبلٹی زیرو ہے، باز وہ آ نہیں رہا، آج کے دن تک باز نہیں آ رہا۔ ناؤ وٹ کین بی دا وے فارورڈ؟ میرا نہیں خیال کہ اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ ہو سکتا ہے کہ یا تو عمران خان اپنی ایک ایک غلطی کو تسلیم کر کے معافی مانگے پبلکلی، فوج سے معافی مانگے، 9 مئی کی معافی مانگے، جوڈیشری سے بھی معافی مانگے، اپنی پارٹی اپنی سپورٹ بیس سے بھی معافی مانگے، سیاسی لیڈرشپ سے معافی مانگے، نواز شریف اور مریم نواز سے معافی مانگے، پیپلز پارٹی سے معافی مانگے، مولانا فضل الرحمان سے معافی مانگے، اتنی تمام معافیاں مانگنے کے بعد پھر اپیل کرے۔ اب پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان میں سے کون معاف کرے گا یا نہیں کرے گا،
یہ اب ایک دوسرا سوال ہے. ایک آدھے کریں گے آدھے نہیں کریں گے، یعنی یہ سب سوال ہے نا، بہت بڑے سوال ہیں. تو یہ آپ نے حرکتیں کرنے سے پہلے سوچنا تھا. ہر کسی کو دشمن بنایا ہوا ہے. لیکن اگر یہ سب سے معافی مانگ لے، معافی مانگ کے اپنے جرم تسلیم کر لے، تو اس کے بعد ممکن ہے کہ یہ راستہ نکلے. میں صرف ایک پاسبلٹی کی بات کر رہا ہوں. ممکن ہے کہ اس حد تک راستہ نکل سکے کہ اس کو ہاؤس ریسٹ کر دیا جائے، مطلب بنی گالہ میں بند کر دیا جائے یا زمان پارک میں بند کر دیا جائے. تو یہ ہے میرا خیال زیادہ سے زیادہ جو زیادہ سے زیادہ کو ریلیف اگر اس صورتحال میں مل سکتا ہے تو ریئلسٹکلی خان صاحب کو ادھر دیکھنا چاہیے. یعنی یہ معافی کہ ان کو باہر نکل کے آزادی مل جائے گی یا ملک سے باہر جانے دیا جائے گا، سیاست کرنے کی آزادی مل جائے گی، یہ تو میرا خیال اس وقت میرے نزدیک ناممکن ہے کہ خود اعتبار کرنے کو تیاری کوئی نہیں. میرا تو یہ بھی خیال ہے کہ شاید اس حد تک بھی اعتبار کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے کہ ان کو زمان پارک یا بنی گالہ بھیجا جائے. لیکن اگر یہ سب لوگوں سے باضابطہ معافی مانگیں اور تسلیم کریں کہ ہاں انہوں نے جھوٹ بولے تھے، تسلیم کریں کہ ہاں انہوں نے غلط کیا تھا، ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اور سیاست سے توبہ کر کے ریٹائرمنٹ کو 10 ایک سال کی لے لیں، تو پھر ممکن ہے کوئی راستہ نکل سکے. اس طرح بیٹھ کے اب آپ حملہ جو کرنا تھا کر چکے، آپ نے بین الاقوامی دباؤ جو اپنی طور پہ ڈلوانے تھے ڈلوا چکے، فارغ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب مذاکرات کے لیے لڑنا جھگڑنا میری سمجھ سے باہر ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اس کے تمام ہمسایوں دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ویلوگ میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.